وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. سبحان الله. حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا امی لقب ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے دنیا کے کسی معلم سے تعلیم حاصل نہیں کی. آپ صلی اللہ علیہ وسلم من جانب اللہ متعلم تھے. ظاہر ہے جس ہستی کو تعلیم دینے والا خود خالق کائنات اللہ جل جلالہ ہو، اسے کسی اور سے تعلیم حاصل کرنے کی کیا ضرورت ہوگی؟ واہ سبحان اللہ. اگر فہم اور فضل کمال میں بھی ترقی ہوتی گئی، یہاں تک کہ سب نے یکا و یک زبان ہو کر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو صادق و امین کا خطاب دیا. سبحان اللہ. علم حاصل کرنے کے لیے آیا ہوں بڑی دور سے، یا رب میری جھولی بھر دے علم کے نور سے.